ऐसे थोड़ा जी आप डर कैसे जुम्मी मारी ऐसे बैठे हुए, क्यों? क्या आपको उलमा फौत हो गए हैं? जाओ किसी को कहो मुझे एक हदीस सिखाओ ज़ेरे नाफ हाथ बांधने के मुतालिक, मैं आपका मजहब कबूल कर लूंगा। आपको कोई हदीस बताए मुझे कॉल कर देना 0300 54 82 125, मैं जवाब दूंगा इंशाल्लाह, आपका सर नहीं झुकने देंगे। नमाज में हाथों को बांधने का मसला ये वाक़यातन एक फ़ुरूई इख्तिलाफी और इज्तिहादी मसला है। इसमें हम अहनाफ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के मनहज और आपके मौक़िफ़ के मुताबिक बिहम्दिल्लाह ताला अदिल्ला को जमा करने के बाद तत्बीक बैनर रिवायात के बाद जो नतीजा निकलता है उस पर अमल करते हैं। वदउल यदैन यानी हाथों के रखने का मसला, इस पर भी मुतादद किस्म की रिवायात आती हैं। उन रिवायात से जो मौक़िफ़ साबित होता है वही इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह का मौक़िफ़ है। और नमाज में अपने हाथों को नाव के नीचे बांधना ये सुन्नत है हमारे नज़दीक, और इस पर हमारे पास बिहम्दिल्लाह ताला दलाइल मौजूद हैं। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जामे तिरमिज़ी के अंदर 252 नंबर हदीस हज़रत सैयदना हुलबताई रदियल्लाहु ताला अन्हु से बयान की है, जिसमें हज़रत हुलबताई सहाबी रसूल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, 252 नंबर जामे तिरमिज़ी की हदीस है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उम्मुना फ़यअख़ुज़ु शिमालहु बियमीनिह, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें नमाज़ पढ़ाते थे तो हुजूर अपने दाएं हाथ के साथ अपने बाएं हाथ को पकड़ लिया करते थे। दाएं हाथ के साथ हुजूर बाएं हाथ को नमाज में पकड़ा करते थे। ये 252 नंबर हदीस है जामे तिरमिज़ी की, और ये सही हदीस है। इसके मुताबिक नमाज में अपने हाथों को इस तरीके से पकड़ना कि दाएं हाथ के ज़रिए से बाएं को पकड़ लेना, ये साबित हुआ। और इस हदीस के नीचे इमाम तिरमिज़ी एक तो इस हदीस को हसन करार देते हैं और साथ लिखते हैं वल अमलु अला हाज़ा इंद अहलिल इल्मी मिन अस्हाबि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व ताबिईन। इसी हदीस के मुताबिक इस पर अमल है नबी करीम अलैहिस्सलाम के अहले इल्म सहाबा और उनके बाद अहले इल्म ताबिईन का, वमन बअदहुम और उनके बाद जो लोग आए उनका भी। यरौन अन यदअ अर्रजुलु यमीनहु अला शिमालिही फी सलात, कि उनका मौक़िफ़ ये है कि इंसान मर्द दाएं हाथ को बाएं हाथ पर नाव के नीचे रखे। वरआ बअदुहुम अन यदअहुमा फ़ौक़ सुर्रा, बाद ने ये कहा कि दोनों हाथों को इस तरीके से दाएं को बाएं हाथ पर रखे और उसको पकड़े और नाव के ऊपर बांधे। वरआ बअदुहुम अन यदअहुमा तहत सुर्रा, और बाज़ ने यानी सहाबा ताबईन और उनके बाद वाले जो आइमा उन्होंने ये कहा कि अन यदअहुमा तहत सुर्रा, कि नाव के नीचे रखे। व कुल्लु ज़ालिका वासिउन इंदहुम, और ये मसला जो है वो ऐसी वुसअत वाला है कि सब के नज़दीक इस पर जो है वो उनके पास वुसअत मौजूद है। ये इमाम तिरमिज़ी अलैहि रहमा ने तबसरा किया सैयदना हुलबताई रदियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस पर। अब इसके अलावा मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा इमाम बुखारी मुस्लिम के उस्ताद सैयदना वाइल इब्न हुजर रदियल्लाहु ताला अन्हु से 3959 3959 नंबर हदीस लेके आए कि सैयदना वाइल इब्न हुजर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, रअयतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वदअ यमीनहु अला शिमालिही फिस सलाति तहत सुर्रा, कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दाएं हाथ को बाएं हाथ पर नाव के नीचे रखा। ये सही हदीस है। और अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के अंदर इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा अपने सनद के साथ 3959 नंबर हदीस लेके आए। अब इस रिवायत के बारे में गैर मुक़ल्लिदीन की तरफ से ये कहा जाता है कि तहत सुर्रा के ये जो अल्फाज हैं ये अल्फाज असल किताब के अंदर साबित नहीं हैं, ये बात में इसमें तहरीफ की गई है, हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है। इस अल मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा के ऊपर तहक़ीक़ की है अरब मुहक़्क़िक़ शेख अवामा ने, और शेख अवामा ने ये 26 जिल्दों में मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा का नुस्खा छपा है। शेख अवामा जो अरब मुहक़्क़िक़ और अरब आलिम हैं उन्होंने इस पर तहक़ीक़ करते हुए इसके जो मुख्तलिफ नुस्खा जात हैं उन नुस्खा जात का हवाला पेश किया है, और बाकायदा इसकी जिल्द नंबर 1 के शुरू में उन्होंने इसके मुतादिद नुस्खे दिखाए हैं कि मैंने इन नुस्खों से इस्तेफ़ादा करते हुए इस किताब के ऊपर तहक़ीक़ की है। लिहाजा ये मुहक़्क़िक़ जो मुहक़्क़िक़ा नुस्खा है
اس محققہ نسخہ کی یہ دیکھ لیں، یہ باقاعدہ انہوں نے اس کے مخطوطات دکھائے ہیں کہ میں نے ان مخطوطات سے اس نسخہ کی تحقیق کی ہے، اور جو اصل ہاتھ کے لکھے ہوئے جو نسخے ہیں ان نسخوں کے ساتھ انہوں نے عکس دیے ہوئے ہیں، جیسے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے کہ یہ تحت سرہ کے الفاظ نسخہ کے اندر موجود ہیں، اور اسی بنیاد پہ المصنف ابن ابی شیبہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ سیدنا وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے نیچے رکھا۔ جامع ترمذی کی 252 نمبر حدیث میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو پکڑا کرتے تھے نماز پڑھاتے وقت۔ اور سنن ابی داؤد کے اندر 754 نمبر حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سنت یہ ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھا جائے۔ اور اس کے علاوہ سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا عمل امام بخاری اپنی صحیح بخاری میں 1198 نمبر حدیث سے اوپر تعلیقاً مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مولا علی کا اثر لے کے ہے کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز میں اپنے ہاتھوں کو باندھتے تھے تو اپنے دائیں ہتھیلی کو اپنے بائیں گٹ پر بائیں جوڑ پر رکھا کرتے تھے، دائیں ہتھیلی کو بائیں جوڑ پر۔ اور یہ جو روایت ہے یہ سند کے ساتھ المصنف لابن ابی شیبہ کے اندر 3961 نمبر روایت کے اندر موجود ہے کہ مولا علی اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں گٹ پر رکھا کرتے تھے۔ اور اس روایت کو امام ابن حجر اسقلانی نے التغلیق و تعلیق کے اندر، جو کہ صحیح بخاری کی تعلیقات کے اوپر انہوں نے کتاب لکھی ہے، اس مولا علی کے اثر کو انہوں نے حسن قرار دیا ہے امام ابن حجر اسقلانی نے۔ لہذا مولا علی خلیفہ راشد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل بھی ہے کہ دائیں ہتھیلی کو بائیں جوڑ پر بائیں گوٹ پر رکھنا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی سند صحیح سے صحیح ابن خزیمہ کے اندر 480 نمبر حدیث موجود ہے، حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے ایک حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دن ارادہ کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کو دیکھوں کہ حضور کس طرح نماز پڑھتے ہیں۔ تو میں نے دیکھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح ہاتھوں کو رکھا، وضع یدہ الیمنی علی ظہر کف الیسری والرسغ والساعد، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی کی پشت پر اور اپنے جوڑ پر اور اپنی کلائی پر رکھا۔ اور صحیح ابن حبان میں 1770 نمبر حدیث ہے، سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم نبیوں کا گروہ ہیں، امرنا ان نؤخر سحورنا ونعجل فطرنا، ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم اپنی سحری کو مؤخر کریں یعنی دیر سے کریں، اور اپنے روزے کو جلدی افطار کریں، وَأَن نُمْسِكَ بِأَيْمَانِنَا عَلَى شَمَائِلِنَا فِي صَلَاتِنَا، اور اپنے دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو نماز کے اندر روک کے رکھیں۔ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھنا، دائیں ہاتھ کے ساتھ بائیں ہاتھ کو پکڑنا، دائیں ہاتھ کے ذریعے سے بائیں کو روکنا، وَضَعَ يَدَعُ أَمْسَكَ يُمْسِكُ اور آخذ يَأْخُذُ، تین طرح کے کلمات حدیث پاک میں آئے ہیں۔ اب ان تینوں کلمات کو اگر سامنے رکھا جائے اور مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اثر کو سامنے رکھا جائے، صحیح ابن خزیمہ کی 480 نمبر حدیث کو رکھا جائے، اور جامع ترمذی کی 252 نمبر حدیث اور سنن ابی داؤد کی 754 نمبر حدیث کو، ان تمام احادیث کو سامنے رکھا جائے تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کی پشت پر، جوڑ پر اور کلائی پر اس طرح رکھنا ہے کہ رکھنا بھی پایا جائے، پکڑنا بھی پایا جائے اور روکنا بھی پایا جائے۔ تو وہ اس طریقے سے ہوگا کہ اس طریقے سے ہاتھوں کو پکڑا جائے اور روکا جائے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو پھر ناف کے نیچے رکھا، مصنف ابن ابی شیبہ کی میں نے آپ کے سامنے روایت پڑھ دی۔ اور اس کے علاوہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے امام ابو داؤد اپنی سنن ابی داؤد کے اندر ایک روایت لے کے آئے جو کہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ہے۔ مولا علی فرماتے ہیں السنت وضع الکف علی الکف فی الصلاۃ تحت سرہ، سنت یہ ہے کہ دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی پر ناف کے نیچے رکھا جائے، سنت یہ ہے دائیں ہتھیلی کو بائیں ہتھیلی پر ناف کے نیچے رکھا جائے۔ یہ روایت حضرت ابو ہریرہ سے بھی ہے سنن ابی داؤد کے اندر، اور حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے۔ اب اس میں ایک راوی ہے عبد الرحمن ابن اسحاق، عبد الرحمن بن اسحاق راوی کے اوپر
بعض محدثین نے جرح بھی کی، لیکن عبدالرحمن ابن اسحاق جو راوی ہیں ان کی روایت درجہ حسن کو پہنچتی ہے۔ امام حاکم نے عبدالرحمن ابن اسحاق کی روایت کو اپنی کتاب المستدرک میں صحیح قرار دیا، اور اس کے علاوہ امام ترمذی علیہ رحمہ نے بھی عبدالرحمن ابن اسحاق کی روایت کو حسن درجے کی روایت مانا ہے، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو قابل احتجاج قرار دیتے ہوئے اسی کو اپنا مستدل بھی قرار دیا ہے، اور اس کے مطابق فیصلہ یہ کیا ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے نیچے رکھا جائے، اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا موقف بھی یہ ہے۔ اس روایت کو اسلام 360 ایپ کے اندر